السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. معزز حاضرين، كتاب موسوعة المناهج الشرعية يعني شريعت کے حرام کردہ مسائل کا انسائیکلوپیڈیا، اس میں مختلف ٹاپکس تقریبا ہم لوگ 57 ٹاپکس کور کر چکے ہیں. 58 ٹاپک ہے، 50 پر 8واں 58واں کتاب الدعوات یعنی دعا سے متعلق. دعا سے متعلق کون سی چیزیں حرام ہیں، ناجائز ہیں، منع ہیں شریعت میں، وہ انشاءاللہ آج سلسلہ انشاءاللہ شروع ہوگا. قبل اس کے کہ وہ سلسلہ میں شروع کروں، ایک باب گزشتہ چیپٹر کا رہ گیا تھا، وہ ہے باب کل لہو باطل الا مستثنی. کہتے ہیں کہ کوئی بھی کھیل کود کی چیز ہو، سب باطل ہے، سب غلط ہے، سوائے اس کے جس کی شریعت نے اجازت دی ہو، جس کو شریعت نے استثناء کیا ہو، ایکسپشن میں رکھا ہو، بس وہی چیزیں جائز ہیں. مؤلف رحمہ اللہ نے اس میں عطاء ابن ابی رباح سے ایک روایت نقل کی ہے، وہ کہتے ہیں رأيت جابر بن عبد الله وجابر بن عمير الانصاريين يرتميان فمل احدهما فجلس فقال له الاخر كسلت، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كل شيء ليس من ذكر الله عز وجل فهو لغو ولهو او سهو الا اربع خصال. عطاء بن ابي رباح کہتے ہیں کہ میں نے جابر بن عبد الله اور جابر بن عمير، ان دونوں صحابہ کو دیکھا، ان دونوں کو دیکھا، یہ دونوں تیر اندازی کر رہے تھے، تیر چلا رہے تھے، پریکٹس چل رہی تھی. فمل احدهما فجلس، ان میں سے ایک تھک گیا، بور ہو گیا اور بیٹھ گیا، تو ایک نے دوسرے سے کہا، ان دو میں سے جابر ابن عبداللہ جابر ابن عمیر، انہوں نے ان سے پوچھا تھک گئے؟ پھر کہنے لگے کہ میں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو کہتے ہوئے سنا ہے کہ اس دنیا میں کوئی بھی چیز جو اللہ کے ذکر سے ہٹ کر ہو وہ لغو ہے، بیکار ہے، غلطی ہے، نہیں کرنا چاہیے، سوائے چار چیزوں کے. اللہ کا ذکر ہوگا تو ٹھیک ہے، اللہ کے ذکر کو لی ہوئی کوئی چیز ہو، کوئی عبادت ہو تو ٹھیک ہے. دنیاوی چیزیں اگر کوئی بھی ہوں تو کہتے ہیں سب بیکار ہیں سوائے چار کے، سب غلط ہیں، سب باطل ہیں سوائے چار کے. کہا اپنے مشی الرجل بین العرضین، یعنی کسی آدمی کا دو ٹارگٹس کے درمیان آنا جانا، وتأدیبہ فرسہ، اس کا اپنے گھوڑے کو سدھانا، گھوڑے کو تیار کرنا، وملاعبتہ اہلہ، اس کا اپنا بیوی کے ساتھ ہنسی مذاق میں وقت گزارنا، وتعلم السباحہ، اور تیراکی سیکھنا، تیرنا سیکھنا. یہ چار چیزیں ہیں جو مستثنی ہیں. اس کے علاوہ جتنی چیزیں دنیا کی جس میں کوئی بندہ مشغول ہو جائے تو تمام کی تمام چیزیں بیکار ہیں، باطل ہیں، اور انسان کو اس دنیا میں کوئی فائدہ پہنچانے والی نہیں ہے اور نہ آخرت میں کوئی فائدہ پہنچانے والی ہیں. مؤلف کہتے ہیں کہ اس باب میں عقبہ بن عامر عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہم کی روایتیں بھی موجود ہیں. اس حدیث کی شرح میں امام ابن حجر رحمہ اللہ فتح الباری میں لکھتے ہیں
كمن التهى بشيء من الأشياء مطلقا سواء كان مأذونا في فعله أو منهيا عنه، كمن اشتغل بصلاة النافلة أو بتلاوة أو ذكر أو تفكر في معاني القرآن مثلا حتى خرج وقت الصلاة المفروضة عمدا، فإنه يدخل تحت هذا الضابط. وإذا كان هذا في الأشياء المرغب فيها المطلوب فعلها فكيف حال ما دونها؟ کہتے ہیں امام ابن حجر اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی کسی چیز میں مشغول ہو جائے، کھو جائے، بزی ہو جائے، چاہے وہ شریعت میں اس کا پرمیشن ہو چاہے پرمیشن نہ ہو، چاہے فوربیڈنس میں سے ہو، حرام کردہ چیزوں میں سے ہو، چاہے اجازت دی گئی چیزوں میں سے ہو، کوئی کام کرتے کرتے اتنا وہ کھو جائے، مثال کے طور پر کوئی نفل نمازوں میں لگ جائے، نفل نمازوں میں کھو جائے، یا تلاوت میں لگ جائے، ذکر و اذکار میں لگ جائے، قرآن پر تدبر کرنے میں، قرآن کے معنی کو سمجھنے میں لگ جائے، اور اتنا مصروف ہو جائے کہ وہ جانتے بوجھتے نماز کا وقت نکال دے، جانتے بوجھتے نماز کا فرض نماز کا وقت نکل جائے، تو کہتے ہیں کہ تمام چیزیں اسی میں آتی ہیں کہ ہر وہ چیز جو انسان کو اللہ کے ذکر سے غافل کر دے سب باطل ہے، سب ناجائز ہے، چاہے وہ اجازت دی گئی چیز ہو چاہے وہ اجازت نہ دی گئی چیز ہو. اور ابن حجر رحمہ اللہ نے یہاں پر جو مثال پیش کی ہے وہ مثال نماز، تلاوت، ذکر، اللہ کی آیتوں پر غور و فکر، یہ تمام عبادات ہیں، یہ تمام نیکیاں ہیں، یہ نیکیاں بھی اگر کسی کو فرض نماز سے، مرد ہو تو باجماعت نماز سے یا نماز کے وقت سے غافل کر دیں، عورتیں ہوں تو باجماعت تو نماز فرض نہیں ہے، نماز کا وقت نکل جائے، وہ تلاوت میں اتنی لگی ہے کہ اس کو نماز کا ہوش ہی نہیں ہے، نماز کا وقت بھی آئے تو بس وہ اپنے درس میں لگی ہے، اپنے تلاوت میں لگی ہے، اپنے ذکر میں لگا ہے، اپنی عبادتوں میں لگا ہے، فرض چھوٹ گئی ہے، نفل میں لگا ہوا ہے، تو کہتے ہیں کہ تمام عبادتیں بھی باطل ہو جائیں گی اگر اللہ کا ذکر جو فرض نماز ہے اس میں کوئی کوتاہی پیدا کر سکتا ہے. تو عبادتوں کا مسئلہ ہے کہ عبادتوں میں بھی اگر ایسی کوئی چیز ہو جو انسان کو غافل کر سکتی ہو تو ناجائز ہے. تو انسان اگر کھیل کود میں، ناجائز چیزوں میں، تجارتوں میں، میٹنگز میں، آفیسز میں، یا اسی طریقے سے کھل کر کے کالجز میں، کلاسز میں، جس میں ہو، جانتے بوجھتے نماز کا وقت نکل جائے اور وہ اسی میں مشغول رہے تو شرعاً یہ تمام کے تمام ناجائز چیزیں ہیں، تمام باطل ہیں، تمام کے تمام باطل ہیں، سوائے ان چار چیزوں کے جو نبی کریم علیہ السلام نے بیان کیے. کہتے ہیں یستثنى ما قید به الحکم کرمی القیس و تأدیب الفرس والسباحة و ملاعبة الاهل وانما اطلق علیها لہو لان فیها مائل الى تعلمها والاشتغال بها فهی لہو فی الصورة لیکن المقصود منها اعظم من ذلك فرمی السهم و تأدیب الفرس والسباحة للاعانة على الجهاد. کہتے ہیں کہ یہاں پر چار چیزیں بیان کی گئیں. کہتے ہیں مشی الرجل بین العرضین، دو صفوں کے درمیان، جیسے جہاد کی صفیں ہوتی ہیں یا جہاد کی پریکٹس کی جا رہی ہے یا پھر کوئی ایسی چیز ہے جو بدن کو بنانے کے لیے ہے، بدن کو مضبوط کرنے کے لیے ہے، کسی قسم کی ایک بہترین ایکسرسائز ہے یا کوئی ایسی چیز ہے جس سے انسان کا بدن مضبوط ہو سکتا ہے جس سے وہ اللہ کے راستے میں اپنی جان قربان کر سکے، جہاد کر سکے، وقت ضرورت جو اس کو مٹانے کے لیے آئے اس کا اپنا مقابلہ کر سکے یا پھر اپنے دین کی طرف سے ایک ڈیفنس کر سکے. تو یہ چیزیں اگر اس کو بنانے والی ہیں تو کہتے ہیں کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. وَتَعْدِيمُهُ فَرْسَهُ، یا اسی طریقے سے پچھلے زمانے میں عام طور پر گھوڑ سواری ہوا کرتی تھی اور گھوڑوں کو سدھایا جاتا، گھوڑوں کو سکھایا جاتا، گھوڑوں کو تیار کیا جاتا، تو گھوڑ سواری میں یا گھوڑوں کو تیار کرنے میں کوئی وقت لگاتا ہے، کوئی وقت لگاتا ہے تو انشاءاللہ اس کے وقت کی پکڑ نہیں ہوگی، اس کے وقت کی پکڑ نہیں ہوگی. یا پھر اسی طریقے سے تعلم السباحة، تیر اندازی سیکھنا، تیراکی سیکھنا، تیرنا سیکھنا، یہ بھی بڑی اچھی چیز ہے، اس سے بدن بنتا ہے، صحت بنتی ہے. تو ان تینوں کو آپ لیں، یہ تینوں چیزیں ایک چیز کو اپنے اندر جمع کی ہوئی ہیں، وہ یہ ہے کہ انسان اللہ کے راستے میں اپنی جان، اپنا مال، اپنے آپ کو لگانے کے لیے منٹلی، فزیکلی تیار رہے،
اس میں اگر اونچ نیچ ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس میں درگزر ہے، اس کا جتنا وقت اس میں جائے گا اللہ تعالیٰ اس کی اس سے پوچھ نہیں کرے گا، اس کی اس سے پوچھ نہیں کرے گا. اور چوتھی چیز جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، ملاعبتہ اہلہ، اگر کوئی ہے جو اپنی بیوی سے کچھ ہنسی مذاق کر رہا ہے، اپنی بیوی سے پیار و محبت کی باتیں کر رہا ہے یا اپنی بیوی کے قریب ہو رہا ہے، تو اس کی بھی پکڑ اللہ تعالیٰ کے پاس نہیں ہوگی، کیونکہ اس سے گھر بنتے ہیں، محبتیں پیدا ہوتی ہیں، ایک نیک گھرانہ بنتا ہے، اچھا ماحول بنتا ہے، اور یہ ایک معاشرے کی اینٹیں ہیں. مختلف جتنے گھر ہوتے ہیں یہ معاشرے کی بنیادی اینٹیں ہیں، یہ اگر درست ہو تو معاشرہ درست ہوگا. اگر گھر کے اندر اختلاف ہو، محبتیں نہ ہو، گھر میں آپس میں جھگڑے پڑے ہوئے ہوں، ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنا گوارا نہ کرتے ہوں، جب دیکھتے ہوں لڑ پڑتے ہوں، تو ایسے گھر معاشرے کو کیا بنائیں گے؟ ایسے گھر سوسائٹی کو کیا دے سکتے ہیں؟ کچھ نہیں دے سکتے ایسے گھر. ایسے گھروں سے کسی خیر کی امید بڑی ہی مشکل ہے. تو اس کی اجازت شریعت نے دی ہے کہ اپنے گھر کو بہتر بنانے کے لیے گھر والوں کے ساتھ جو وقت گزرتا ہے، اس وقت کی اللہ تعالیٰ پوچھ نہیں کرے گا. تو ان تین کی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان چاروں کی اجازت دی ہے. ایک یہ ہے کہ ایسے پریکٹسز یا ایسی مشقیں جو انسان کو مضبوط کرتی ہوں، انسان کو تیار کرتی ہوں، فزیکلی اسے فٹ رکھ سکتی ہوں، یا پھر اپنی سواری کو تیار کرنا. آج کل گھوڑے نہیں ہیں، انسان نے اپنی سواریاں تیار رکھی ہیں، یا پھر تیراکی ہے، تیراکی سیکھ کے رکھتا ہے. تو انشاءاللہ یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کو اس کے وقت کے تعلق سے اللہ کے ہاں پکڑ کے قابل نہیں بناتی، اللہ تعالیٰ ان کی پکڑ نہیں کرتا ہے. اور چوتھی چیز، اپنی بیوی کے ساتھ اپنے گھر میں جو وقت گزارا جاتا ہے، اس وقت کے اللہ تعالیٰ پکڑ نہیں کرے گا. اور یہ چار چیزیں ہیں کہ جس کی اجازت ہے. اس کے علاوہ جو بھی چیزیں انسان علماء سے پوچھ لے، دریافت کر لے، جیسے کوئی اسٹوڈنٹ ہے اس کی اپنی پڑھائی کا مسئلہ ہے، پڑھائی میں بیٹھ جائے تو اس کی نماز چھوٹ جائے گی، بلکہ نماز کا وقت نکل جائے گا، اب وہ فتویٰ لے لے. یا کوئی جاب والا ہے، اسے جاب پہ رہنا ہے، میٹنگیں رکھ دی گئی ہیں، میٹنگیں ارینج ہو چکی ہیں، اسے میٹنگ میں رہنا ہے یا آفس میں رہنا ہے، اب وہ فلاں وقت تک نہیں نکل سکتا، اس کی نماز چھوٹ جائے گی، وہ فتویٰ لے لے، معلومات حاصل کر لے. بس ایسے ہی کہ یہی میرا جاب ہے، یہی میری مجبوری ہے، یہی میرا کام ہے، یہی میری پڑھائی ہے، کچھ دنوں کا مسئلہ ہے، ایسے کہتے ہوئے معاملات کو ہلکا نہ سمجھے، کیونکہ تمام باطل چیزیں ہیں، غلط چیزیں ہیں، اور غلط چیزیں اپنا اثر رکھتی ہیں، غلط چیزیں اپنا اثر رکھتی ہیں، اور گناہ اپنی نحوستیں رکھتے ہیں، جس سے انسان کو بڑا نقصان اٹھانا پڑتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے ہاں جواب دہ ہونا پڑتا ہے. تو یہ ایک باب تھا جو باقی رہ گیا تھا. اب اس کے بعد جو انشاءاللہ باب شروع ہونے جا رہا ہے وہ ہے کتاب الدعوات، یعنی دعاؤں سے متعلق شریعت میں کیا منع کردہ چیزیں ہیں. سب سے پہلی چیز، سب سے پہلا باب، باب الزجر عن ترک الدعاء، کہ انسان اللہ سے مانگنا چھوڑ دے، انسان اللہ سے مانگنا چھوڑ دے. ہر چیز میسر ہے اس کے پاس، ہر سہولت اللہ نے دے دی ہے، ہر سہولت اللہ نے دے دی ہے، اس مانگنے کی ضرورت نہیں ہے اس کو، یا مانگتا ہی نہیں ہے، یا پھر اتنا غریب اتنا محتاج ہے کہ مایوس ہو چکا ہے، مانگ کے تھک چکا ہے، کچھ مل نہیں رہا ہے اسے، یا پھر ایسا ہے کہ اتنا غافل اتنا بدھو قسم کا ہے کہ اسے مانگنے کی فکر ہی نہیں ہے، مانگنے کی فکر ہی نہیں ہے. تو یہ چیز شریعت میں بڑی سخت ناپسندیدہ ہے. اللہ کو پسند ہے کہ بندہ اس کے سامنے اپنے ہاتھ پھیلائے، اس سے مانگے، اس سے رجوع کرے، اس کے سامنے اپنی حاجتوں کو، اپنی ضرورتوں کو رکھے، اپنی مصیبتوں کو رکھے، اس کا علاج اللہ سے طلب کرے. یہ اللہ کو بڑا پسند ہے. تو دیکھیے باب الزجر عن ترک الدعاء، اس میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سب سے پہلی حدیث جو پیش کی ہے، امام بخاری کی ادب المفرد کی حدیث ہے اور ترمذی وغیرہ کی، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من لم يسأل اللہ غضب اللہ علیہ، جو اللہ سے مانگتا نہیں ہے اللہ اس پر غصہ ہوتا ہے، جو اللہ سے مانگتا نہیں ہے اللہ تعالیٰ اس پر غصہ ہوتا ہے. اور دوسری جو حدیث پیش کیے ہیں، نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، بخاری کی ادب المفرد کی بیان کردہ حدیث ہے اور ابو داود وغیرہ نے اس کو روایت کیا ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، الدعاء هو العبادہ، دعا فی نفسی ہی عبادت ہے، مانگنا خود ایک عبادت ہے، چاہے ملے چاہے نہ ملے، چاہے ضرورت ہو چاہے ضرورت نہ ہو، چاہے جو ہو، بس مانگے اللہ تعالیٰ سے، مانگے اللہ تعالیٰ سے، الدعاء هو العبادہ،
الدعاء هو العبادة. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ آیت پڑھی وقال ربکم ادعونی استجب لکم، تمہارے رب نے کہا کہ تم مجھ سے مانگو میں تمہاری پکار سنوں گا، تمہاری مانگی ہوئی چیزوں کو میں تمہیں دوں گا، ادعونی استجب لکم. پھر اللہ نے کہا ان الذين يستكبرون عن عبادتي، جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں، مانگتے نہیں ہیں، مانگنے کی ضرورت محسوس نہیں کرتے ہیں، مانگنے کی پرواہ جن کو نہیں ہوتی ہے، یا مانگنے کو اپنے لیے ایک عیب سمجھتے ہیں، مانگنے میں ایک قسم کی کمی محسوس کرتے ہیں، اپنے آپ کو کم محسوس کرتے ہیں کہ میں کیوں مانگوں، تو اللہ نے کہا سیدخلون جہنم داخرین، ایسے لوگ ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے، ایسے لوگ ذلیل ہو کر کے جہنم میں داخل ہوں گے. اور اس باب میں انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک اور حدیث پائی جاتی ہے. تو ان دونوں حدیثوں سے اور اس آیت سے جو بات پتا چلتی ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو اللہ سے مانگنے کی عادت ڈالنی چاہیے، انسان کو اللہ سے مانگنے کی عادت ڈالنی چاہیے. یہاں پر یہ بات بھی سمجھ لیں کہ دعائیں دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک دعائے مسئلہ ہے اور ایک دعائے عبادت ہے، ایک دعائے مسئلہ ہے ایک دعائے عبادت ہے. دعائے عبادت یعنی الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، یہ دعائے عبادت ہے، سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا حول ولا قوة الا باللہ لا الہ الا اللہ، یہ جو بھی کلمات ہیں سب دعا ہیں، یہ دعائے عبادت ہیں. دعائے مسئلہ کسے بولتے ہیں؟ گھر پہ کوئی ضرورت پیش آ جائے آپ اللہ سے مانگ لیں، کوئی مصیبت اللہ محفوظ رکھے آپ کو، کوئی مصیبت آ جائے اللہ سے اس کا حل تلاش کریں، کوئی بیماری آ جائے اللہ تعالیٰ سے شفا طلب کریں، کوئی اچانک ضرورت پیش آ جائے اللہ تعالیٰ سے اس ضرورت کو پورا کرنے سے آپ مانگیں، یہ دعائے مسئلہ ہے جس میں سوال ہے، جس میں سوال ہے. اور خاص طور پر یہاں پر اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ السلام نے جو حدیثیں پیش کی ہیں وہ یہ بتانے کے لیے کہ انسان اللہ سے مانگنے کو اپنی عادت بنائے، کیونکہ احادیث میں صاف تو بلکہ قرآن کی آیت میں ہے یا ایوہ الناس انتم الفقراء الى اللہ، یا ایوہ الناس انتم الفقراء الى اللہ، اے لوگو یاد رکھو تم سب فقیر ہو اللہ کے، سب محتاج ہو اللہ کے، سب کے سب اللہ کے محتاج ہو. بے نیاز اگر کوئی ہے، قابل تعریف اگر کوئی ہے تو صرف اللہ تعالیٰ ہے، صرف اللہ تعالیٰ، اس کے علاوہ سب بے نیاز، سب کے سب محتاج ہیں، سب کے سب فقیر ہیں. بلکہ نبی کریم علیہ السلام کی معروف و مشہور حدیث جس میں نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں کہ یا عبادی کلکم جائع، اللہ کے نبی حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ سے نقل کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اے میرے بندو تم سب بھوکے ہو، جس کو میں کھلاتا ہوں وہی کھا پاتا ہے بس، تم سب ننگے ہو جس کو میں پہناتا ہوں وہی پہن پاتا ہے، تم سب گمراہ ہو جس کو میں ہدایت دیتا ہوں وہی ہدایت پہ آتا ہے، وہی راستے پہ آتا ہے. ذرا غور کریں کتنے ایسے ہیں آج کل ہمارے دور میں، ہم دیکھ سکتے ہیں کتنے ایسے ہیں جن کے تعلق سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کلکم عار الا من کسوتہ، سب ننگے ہو جس کو میں پہناتا ہوں وہی پہنا ہوا ہے بس. کتنے ہیں جو رکھتے ہوئے پہنتے نہیں ہیں، کتنے ہیں جو رکھتے ہوئے پہنتے نہیں ہیں. اور کلکم جائع، سب بھوکے ہو سوائے اس کے جس کو میں کھلاتا ہوں. کتنے ہیں جو جن پر کئی رکاوٹیں لگی ہیں، یہ نہیں کھا سکتے، وہ نہیں کھا سکتے، فلاں نہیں کھا سکتے، وہ نہیں کھانا چاہیے، یہ نہیں کھانا چاہیے، سب بھوکے سوائے اس کو جس کو میں نے کھلایا ہے، چاہے فقیری کی وجہ سے، چاہے بیماری کی وجہ سے، چاہے کسی رکاوٹ کی وجہ سے. جس کو اللہ کھلائے وہی کھاتا ہے، جس کو اللہ پہنائے وہی پہنتا ہے، جس کو اللہ تعالیٰ دے وہی لیتا ہے، جس کو اللہ راستہ دکھائے وہی راستہ دیکھتا ہے. تو اس سے پتا چلا کہ سب محتاج ہیں، سب فقیر ہیں، سب لاچار ہیں، کسی کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے سوائے اس کے جس کو اللہ نے طاقت دی ہے. اپنے آپ پہ ذرا غور کر لیں، یہ جو بدن اللہ نے دیا، یہ جو آنکھیں اللہ نے دی، آنکھوں کی بینائی میں تھوڑا سا فرق پڑ جائے تو انسان کچھ نہیں کر سکتا جب تک اللہ اس کا علاج نہ کروانا چاہے، اللہ جب تک اسے درست نہ کرنا چاہے. تو یہ احتیاج انسان کو سمجھنا چاہیے کہ کتنا محتاج ہے اللہ تعالیٰ کا وہ. اب وہ اللہ سے مانگنے سے بے نیاز ہو کر کے بیٹھ جائے، اللہ سے نہ مانگے، یہ تکبر ہے، یہ تکبر ہے. احادیث میں آتا ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہیں جن پر اللہ بہت سخت غصہ ہوتا ہے، جن پر اللہ تعالیٰ بہت سخت غصہ ہوتا ہے. اس میں سے ایک وہ عائل مستکبر، پہلے ہی فقیر ہے، تکبر اس کے اوپر سے، پہلے ہی فقیر ہے، محتاج ہے، کھانے کو کھانا نہیں ہے، پہننے کپڑا نہیں ہے، لیکن تکبر اس کے اندر ہے. ایک اور چیز ہوتی ہے، وہ ہے عفاف،
مانگنا نہیں چاہتا، ہاتھ نہیں پھیلاتا، یہ ایک الگ چیز ہے، کھانے کھانا نہیں لیکن ہاتھ نہیں پھیلاتا ہے، وہ بڑی عزت دار، بڑا عزت والا ہے، بڑا عزت والا ہے، تو الحمدللہ اچھی چیز ہے. لیکن وہ لوگ جن کے پاس کھانے کو کھانا نہیں ہے لیکن تکبر ہے، گھمنڈ ہے ان کے پاس، ایسے اللہ کو پسند نہیں ہے. اب گویا بندہ محتاج ہے، فقیر ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے نیچے دبا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا محتاج ہے، اب اللہ سے نہ مانگے، یہ اللہ کو بڑا غصہ دلانے والی بات ہے، یہ اللہ کو بڑا غصہ دلانے والی بات ہے. تو انسان کو چاہیے کہ اپنی چھوٹی چھوٹی ضرورت بھی کرو اللہ سے مانگے، اللہ سے مدد طلب کرے. پتہ نہیں کتنے مرتبہ ایسے ہوتا ہے کہ انسان چھوٹی سی حاجت ہے کرنے جاتا ہے کر نہیں پاتا، چھوٹی سی حاجت ہے کرنا چاہتا ہے کر نہیں پاتا. وہیں پر کئی ایسے کمزور لوگ ہیں جو اللہ کی مدد سے بڑے بڑے کام کر لیتے ہیں، بڑے بڑے کام کر لیتے ہیں. تو اللہ کی مدد ہو تو بڑے بڑے کام بھی آسان ہیں، اور اللہ سے بندہ نہ مانگے تو چھوٹی چیز بھی اس کے لیے بڑی مشکل ہو جاتی ہے. تو پہلا باب بھی، اس باب کو ہم تفصیل سے انشاءاللہ اگلے درس میں پڑھیں گے. تو یہی میں بتاؤں کہ باب الزجر عن ترک الدعاء، کہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے بڑی سختی سے ڈانٹا ہے کہ انسان اللہ سے مانگنے سے بے نیاز ہو کر کے نہ رہے بلکہ مانگتا رہے. اسے ہر کھانا میسر ہے، ہر سواری میسر ہے، ہر نوکر چاکر میسر ہے، ہر قسم کی سہولت اس کے پاس ہے، پھر بھی اللہ سے وہ مانگے، پھر بھی اللہ سے وہ طلب کرے، پھر بھی اللہ کے سامنے وہ ہاتھ پھیلاتا رہے، یہ اللہ کو پسند ہے. اور جو نہیں مانگتا ہے اللہ اس پہ غصہ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس پہ غصہ ہوتے ہیں. انشاءاللہ انہی دو حدیثوں کو اگلی مرتبہ اور کچھ مزید فوائد کے ساتھ پڑھیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ بہتر معاملہ فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا عبادت گزار بندہ بنائے. سبحانک اللہ وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.